درود شریف بڑی محبت نسبت سان سرکار مدینہ تے ایک مرتبہ اواں درود موکلیو اللہ تعالی اواں تے پانجو ڈہ رحمت بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر المطهر وعلى آله وسلم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء مرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم تمام حمد و ثنا تعریف اللہ پاک لایا ہے جیکو مالک خالق سنا جے لائقا جنجو شان بے مثال جن شان میں کو شریک نہ ہے انہی جو ملک انہیں جی مخلوقا وہی مالکا وہی خالقا وہی معبودا وہی مخبودا جن اللہ ساری کائنات سے کن جے امر سان پیدا فیضا قدا امرن فانما له کن فیکون بے شمار صلات و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غیب دان نبی جی متھاں جے پیارے کریم جی آمن تشریف جو احسان اللہ تعالی خاص مومنن جے متھاں فرمائے محبوبن جے آمن جے محابے ایمان ملیو قرآن ملیو رمضان ملیو رحمان ملیو یہ امت خوش نصیب امت ہے امت جو اوہ اگوان اوہ پیشوا ہے میدان آخرت میں از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر نبی نفسی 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 پکار دیندا یہ ذات ہتھ مبارک متھے ہوندا اکھن ما پانی وہندو پیو ایہو ہی عرض ہوندو اللہم امتی یا اللہ مجھے امت مجھے امت جے کرے اساں کے یاد کندو تو مدینہ جو سائیں یاد دعا ہے اللہ تعالیٰ اساں جی نسبت اساں جو واسطو سرکار مدینہ اساں آخری دم تائیں قائم رکھے
تکلیف جی حالت آ ڈاکٹرن جی سخت منو آ تقریبا پنج جماعت تھیندا ان عاجز ہتے وی ہی یہ بیان شروع کیا ہے اج دل گھریو اواں جی دعا ہی پنج منٹ آئے جو ترجمہ مختصر تفسیر بیان کرے فقیر دعا دوستو ہی جہان فانی جہان جو انسان دنیا میں اچے تھو وجن جلایا اچے تھو اسی رہا ہو جو ویو تو وہی موٹی نہ یہ وقت ہر کر ان قریب ہر مومن متھا اچن وارو ہے اواں جے متھو حق ہے تے حق جا کرما بدی سینے میں سانڈے انی وقت لا کو سمر پائے ڈرگ ہو سفرا ڈرگ ہو سفرا سکرات قبر قیامت جڏهن سکرات وارو وقت اچي ٿو جيڪي بندا اللہ جي رضا تي راضي رهيا محبوب سان نسبت قائم دائم رهي انهن جي لاءِ اللہ تعالیٰ سکرات ۾ ملائڪن کي موڪلي ٿو تتنزل عليهم الملائكة ملائڪ نازل ٿين ٿا فرمان تھا اللہ تخافو ولا تحزنو اے بندہ اے ایمان والا خوف نہ کر حزن نہ کر ابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون ان جنت جی خوشخبری خوش تھی جے کو تو کے وعدہ دینو ہو سبحان اللہ بیو کرم تیرے کاندی قبر میں پورے موٹل تھا اوہ مومن جو رضا تے راضی رہو مجھے قبر میں منکر نقیر ملائک اچن اللہ جے حکم سان اتھی رہے تھو پوچھن تھا من ربک رب تو جو کیڑ ہوا جے میٹھے مالک کے یاد کیو چند ربی اللہ رب مجھو اللہ ہو ماں دینوں کا دین تو جو کہڑو کیڑے مسلک تے ہاں کیڑے مذہب تے ہاں کیڑی جماعت تے ہاں تاں جو دین الاسلام دین مجھے اسلام آئے ٹری پوچھا من نبیوں کا نبی تو جو کہڑو آئے جہیں پیارے محبوبن سان واسطو رکھو نسبت رکھی سجانی دو بدھائیں دو مجھو نبی محمد مصطفیٰ ٹری پوچھا قیامت جے دہاڑے تھیندی حساب کتاب انہی جے لائے سرکار مدینہ دعا گھریا پانچی امت لائے اوہا دعا موجود آئے یہ سکھو تو سکھی وٹھو ایری تا بھلاری دعا ہے اللہم اغفر لنا قبل الموت یا اللہ موت کا اگ میں معافی ملی ورحمنا عند الموت موت وارے وقت رحم پانجو فرما ولا تعذبنا بعد الموت موت کا بعد پنج عذاب کا بچا آخری پوچھا ولا تحاسبنا یوم القیامت مجھا مولا جو قیامت جے ہر حساب کتاب تھیندو انہی کھاں بچا یہ پچھانا تنے تو نیندے تنے تو جی دل زندہ ہوندی دل حق جے عشق سان شاد ہوندی آباد ہوندی حق جو ٹھپو دل تے لگل ہوندو بس آیت جو مختصر حصو فقیر جو بیان کیا اوہاں جے متھا پڑھو ہوا ہے اوہاں جے سامو
ان جو ترجمو مختصر تصوير قد افلح من تزكى اوہو کامیاب ہو اوہو مراد کے پہتو قد افلح من تزكى جيڪو پاک ٿيو افلح ناجي چھوٽڪاري وارو جنتي جي دنيا ۾ رهي مٺي مالڪ کي راضي ڪيو الله تعالى انهن جو بيان کلام کریم فرمان قد افلح بے شک اوہ کامیاب ہو اوہ مراد کے پہتو دنیا میں کامیاب سکرات میں کامیاب قبر میں کامیاب قیامت میں کامیاب کیر من تزکا جو کو پاک تھو پاکائی تن قسمن جیا ایک پاکائی وحبی بی پاکائی قسمی تری پاکائی عطائی وہ بھی اوہا پاکائی تو جمع دے جام سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جو قصو بٹن جائن تے کلام اللہ شریف میں بیان آئے اللہ کے یہ کرنو ہو قدرت سان بی بی مریم عیسیٰ علیہ السلام جی والدہ پانچ قوم میں رہندی ہی پاکیزہ عورت ہی تمام شان مان عزت عظمت والی عورت ہی اللہ پاک یہ کرنا ہو گرے بان میں جبریل علیہ السلام پھوک دینی بی بی حاملہ تھی ہوئی عمل تھی ہو تھوڑی وقت کھاں بعد میں وقت اچھی ہو پریشان تھی تھانے کیوں کیا جے گھر میں رہا تھی مٹر مائٹر مت ہو ہن ملام تو کندا جے باہر نکری ہو جانا تھی وہ بھی چمونا ہے آخر شہر جے بھرسان کیونکہ وڈو درخت ہو ہی آج جڑے بغداد سے تیاری کرے بیت المقدس ہوا وہ ون ماں اکھر سان ڈٹھو ہاں آہے یا نہ ہے اونی وانا ہٹا وے ہی رہی دیر نہ تھی باہر جاؤ گلے لاتا ہے بالکل پاک بار ایک پھڑو گلاس جو جان جے متا نہ ہو بی بی سان جے جسم ماں ایک پھڑو گلاس جو نکتو یہ قدرتی کم ہو انسان جے کو لکھاں باہر ہو جڑے پتو پیو پاڑے وارن کے اچھے ملیا ملام تو کیوں ٹوکاں کیوں ظلم کئی بی بی ہے چھا کئی ہے کر حکم کئی بی بی چھا کرے وہ اشارت لے بی بی اشاروں کئی پٹر رے پٹر تو جواب لے پہنچی والدہ جی پاکائی جو بیان کر وہ معصوم بچرو معصوم بچرو پاک بچرو جواب چھوڑے دو قال انی عبداللہ میں اللہ جو بندو آیا عبداللہ سوچے تو متا مکھے مانو اللہ سمجھن تے کرے میں اگئی بدھایا تو میں خدا جو مانو آیا خدا جو بندو آیا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا اللہ تعالیٰ مجھے متھا کتاب انجیل نازل کیو آئے میں خدا جو نبی آیا پیغمبر آیا مخلوق حیران تھی ہوئی ایک کلاک جو بچرو جمل کیدن بیان تو کرے کچھ جو گالی کرے تو بے شک سچو نبی آ یہ قدرت طرف پیدا تو آئے
وحبی انہی کے جو جے جے کو جمع دے جام ہو جے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار درے اما جے پیٹ میں آ اما جے پیٹ میں آ جائیو مانو چے متھو ملیا نیک گھرانے صحیح گھرانے میں بچو جائے ہوا منی نسان مانو ایندہ رہن تھا علی صحیح اکھیو نہ چھوپٹے اکھیو بوٹ لائے پانا حیران تھیا مانو زیارت کرنوارا بسنوارا ہی چھا شاید نابین نہ ہو جی ہر کو نابین نابین چاہی موٹے تھو دیر خان بعد مدینہ وارو سائیں متھو آیا تیرے سرکار مدینہ علی جے متھو آیا ہے تا علی اکھیو پٹے سرکار جے پاک چہرے نہارے اکھیو حیدر قرار جو ہن چہرے مدینہ وارو سائیں جو تقیدو رہے تھو تقیدو رہے تھو نبی علیہ السلام سجدے کرنے میں اذان چاہیا کھمے میں تکبیر چاہیا کلموں سے کھارے تھے دعا گھری تھے ہی جمد جام ہی جمد جام قد افلح من تزکا اوہ کامیاب ہو اوہ مراد کے پہتو اوہ سکرات میں کامیاب ہو اوہ قبر میں کامیاب ہو اوہ حشر میں کامیاب ہو جے کو پاک تھا جنہیں علی سائیں وڈو تھے ہوا سمجھ سان تھے ہوا حلنا گھومن لگے تھو پیو گالھائے تھو پیو تو نبی علیہ السلام پوچھے سو علی تو جنہیں جائیں تو جے گھر مان ہوں تو کنے سن آیا تو جے اکھیو بوٹلا ہوں جنہیں ماں آئیم اکھیو پٹے تو مادے نہاریو جیس طرح ماں بیٹھو ہم تو مارے تقین ہو رہے ہیں مرکد رہے یا رسول اللہ چلے ماں اممہ جے پیٹے میں ہوئیم تو اللہ کرتا کہ مجھا مولا چلے ماں علی جمع تو ماں جی پہلی نظر مدینہ جے مور جے چلے کیا پاکائی قد افلح من تزکا اوہ کامیاب ہو اوہ مراد کے پتو جے کو کامیاب پاک اتھو ایک پاکائی وحبی بھی پاکائی قسمی کمت موقوف ساری رات سبحان انہیں باندھن جی شان آئے ساری رات سبحان جنہیں جاگی یاد قیوم انہیں جی عبداللطیف جائے مٹی لدھو مان کروڑے کن سلام اچو آتر انہیں جی جنہیں جاگی جاگی مٹھے رب خیرازی کہو مٹی لدھو مان انہیں مٹی کی مان لدھو حدیث پاک میں چیتھو تو قبر المومن ریاض الجنت مومن جی قبر جنت جی باغن ماں باغ انہیں جلا دوستو ماں دعا گھران تھو کوشش کیوں کوشش کیوں وقت ہی ہوا موت ہی دو پو وقت نہ ملے دو پو وقت نہ ملے دو پشتانوں پہنے دو داہوں کارنے پہنے دو نہ دنیا میں موٹی ہین دے نہ یہاں نیکی تو کہ نصیب تھی نہیں اج وقت آ اج وقت آ روئی راڑے کے راضی کر روئی مٹھے مالک کے راضی کر کہ جو بھی گناہ گارا کیجے بھی بدکاروں یا عبادی اللذین اسرفو علی انفسہم اے اوہے مجھا بندہ اے اوہے مجھا بانا جن پہنچے مطلب اسراف کیوں کسرسہ گناہ کیوں لا تقنطو من رحمت اللہ مجھے رحمت کا نابد لکھو چھو ان اللہ یفر ذنوب جمعیہ مجھے نکو بھائی وارا نکو مشہیرہ میں اکیلو اللہ ہوا گناہ کرے توبہ کرو تو جو کم سب گناہ بکھر میں اللہ جو کم
تسلا کيو اللہ جو وائدو آ كيدو بكو رفارا كيدا بظلم پہنجے مسا چاہی روئی رانے خرازی کر ساری رات سبحان جناب محبوب سبحانی قطب ربانی سيدنا عبد القادر جیلانی 40 سال پورا سومانی واری نماز پارے وضو سان صبح جی نماز پڑھی صبح جی نماز پڑھی تو محبوب سبحانی قطب ربانی اج وقت تھی بٹھا سائیں جے اترو نہ کرے سکے تے گھٹ میں گھٹ 6 رکعت 6 نفل 10 جو جا پر چھنے پڑھے چار پڑھو تہجد اوہا نعمتا اوہا برکتا جو پان فرمان تھا من صلا من صلا پیارس پیارس من صلا صلاة التہجد انا زامل لہو بالجنت جے نماز تہجد جی ادا کئی ماں جے بشت جو زامل نبی پاک زمانت تو کھڑے پیو کہنے بھی گنہ گارا بدکارا تو تحجد نبی سارے ہوا ما تو جی جنہ جو زامن آئے یہ اوہا نمازا جو بند جی دعا خدا قبول تو کرے بدکارا بیکارا گنہ گارا پوئتے پہلا نماز تحجد جو بہاوے اگیا پویا گناہ باف کرے تو زمانت انہیں جی مدینہ رسائیں کرے دوستو دعا گھرو تکلیف ہاں بنی بیٹر میں پانی پہ جیو آ کراچے جو علاج حلے تھو اج دل گھرو تک بکل ما جماع جی سامو بیان پیا من کیام جلی حالے وہ کرم تھے سائی پانجے آغوش میں کرے مانجے قدمر میں کرے پانجے بھاکر میں کرے امیدہ امیدہ حق واری جماعت رائے مدین وارا سائیں روئی مٹھے رب کے راضی کدو رب کدو حکم کدو مجھا محبوب تو کہ اجازت آئے دیکھ جنت میں وٹھی وجے تو وٹھی وجے انہی وقت تو جو ہتھ ہو دو دامن مدینے جمعو رہے دعا کیوں دنیا میں بھی اساجی دل سارسا یارسا سچی رہے کیا میں دے دہار بھی اسا سرکار سے قدمر میں ہو جاؤں آغوش میں ہو جاؤں نظر میں ہو جاؤں دنیا میں جائے کہ جیسا محبت قیامت میں وہ انہیں سا گڑ ہوں دو دنیا میں جائے کہ جیسا محبت قیامت میں وہ انہیں سا گڑ ہوں دو جے تجھے دنیا میں نیکن سا سچن سا سالن سا پیارن سا محبتا تو قیامت میں انہوں جو دیدار تو فنسی تھا فَأُولَائِكَ مُعَلَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا یہ پانا انہوں جی رفاقت میں ہوندہ جن میں سما اللہ جو انہما وہ ایک صدیق شہید صالح بانا ہوندہ تو جو دیدار انہوں جو ہوندہ اکھو تو جو ہوندہ جرونی پاکر جو ہوندہ من نبیین و صدیقین و شہدائی و صالحین انبیاء اسلام جی جارت صدیقن جی جارت شہید جی جارت سال کامل پیر مرشد جی جارت دعا کیوں اللہ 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 دوستو ہیلے توجہ دو ہیلے کبھی آئے ہو ये कब आ रहे हो? को मानो कौन है को? ये वज़द कुरान में साबित हुआ। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत अल्लाह ताला हम कलाम थे। हम कलाम थे ना खाबाद
موسا جي دل ۾ شوق جاڳيو سو ديدار مٺي مالڪ جو ڪيا عرض ڪيئين رب ارني انظر اليك مجا رب ديدار ڪرا مونکي ڪري پنهنجي ڪر خدا فرما لنترا تون ڏسي نه سگھندي وري عرض ڪيئين اللہ پاک فرمد ہے جبل جے کو سامو انہی دے دیا جے ایہو قرار میں آئیو تو فسوفا ترانی وہ دیدار کرے سکتا دے جنہی موسیٰ علیہ السلام کے ایہو حکم تھو ہی شرط پیو جبل نہارے تھو خدا جی معمولی نورانی کترو جبل تے پیو جبل ذرا ذرا تھی جبل ذرا ذرا تھی ہو موسیٰ علیہ السلام انہی عشق جو انہی محبت جو تاب نہ سہی سگو خر موسیٰ موسیٰ بے ہوشی کری تھی جی ہیں فقیر ہترا ہنے تھو چھڑی ہنے تھو اللہ اللہ زبان میں یہ ساگی حالت ہے تو وجد قرآن میں ثابت دعا کہ دل میں عشق جو رنگ لگے تھو دھنگ لگے تھو دھنگ لگے تھو یہ خبر انہوں نے کیا جنہیں کہ اللہ پاک کے نعمت نصیب کی بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بہرحال ماں دعا تو گھرا وہ موسیٰ علیہ السلام خدا جو پیارو نبی جن دیدار جی طلب کرے تھو اللہ سے ہم کلام تھے تھو تو خدا فرمائے فخلو فخلو نا لائک انک بالواد المقدس توا موسیٰ جو تی بنجی لائے کہ توا میدان جن مجھے محبوب کے خدا مٹھے گھرائے تھو عرش مولا تے تو حضور جے قدمن میں نالین پیل آئے حضور کے موسیٰ علیہ السلام جو واقعہ یاد آئے تو خدا موسیٰ کو حکم فرمائے تو فخلو نالیک انک بالواد مقدس توا ماں بھی جوتی لہا ارادو کن تھا حکم کے خدا وہ مجھا نبی جوتی نہ لائے مجھا اللہ موسیٰ کے موسیٰ کو لہرائیں تو مکھے پہرائیں تو مجھا حبیب او کلیمہ تو حبیب او کلیمہ تو حبیب آئے قرب موسیٰ آو رہے قرب محمد آو رہے اپنا جانا آو رہے رب کا بلانا آو رہے کوہ تور آو رہے عرش مولا آو رہے مبارک تو کھیا تو انہی ذات جو امتیا ہیں جہمت جے جہارے اسا کے نوی ساری ہندو اسا کے گہلے خدا جے برگاہ میں پہنچائی دو مبارک تو کھیا اللہ تعالیٰ تہاں جا اچھنا قبول فرمائے انہیں گناہ کر اللہ دعا گھرو ہزار مسئلہ ہیں وقت بھر جی آئے واہے عمر بڑی تھی وی آئے مٹھا سائیں موت بمتھوں بیٹھو آئے آگاہ اپنے موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں سمنک ویرن جو گھر میں سامانا پل جو پتو کون ہے انہی جلائے کوشن کیو اجو وقت آ روئی رانے کے راضی کو درود کریم مصطفیٰ دے کسرہ سا پڑھو تو انشاءاللہ تعالی سکرات اندی ویدی زبان میں کلمہ شروع سکتے ہیں اللہ اثر پہ جیو عدلتی ربنا متقبل منا انک انت سمیع العلیم تب علینا انک انت التواب الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی الطاہر المطہر وعلی آلہ وسلم اللہم انا نسألک العفو والعافیت والمعافات دائمت فی الدین والدنیا والآخرہ والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اغفر لي وارحمني تب علي انك انت التواب الرحيم يا قاضي الحاجات يا مفتح الابواب حسبي الله لا اله الا هو
عليه توكلت وهو رب العرش الذي مجا مولا لغريب دي بارت اج بهڑا بجا سدي مجا مولا سارن دي پادر ميدان ما تي پتاين رب کي راضي ڪرڻ لا مجا مولا جو كلام ڪرڻ تي پاچي رهوا آهي هن جو دل ۾ آباد ڪر پنهنجي محبت پنهنجي معرفت ڪر اسان جي نسبت اسان جو واسطو پيارے حبيب سان آخري دم تي قائم دام رکھ صلى الله عليه خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته صحابه أجمعين آمين بجاه سيد المرسلين لا إله إلا الله.